नाज़रीन, केपी असम्बली में जो अमीर मुकाम है PMLN की तरफ से, उनका जो भाई है अबादुल्ला खान, ये अमीर मुकाम का सगा भाई है, ये लीडर ऑफ द अपोजिशन है। अब PMLN की जानिब से अमीर मुकाम के बेटे को KPK से सेनेटर भी नॉमिनेट कर दिया गया। इट मीन्स दैट कि अमीर मुकाम, उसका भाई और उसका बेटा, ये तीनों एक ही घर के बंदे हैं और ये तीनों साहिब इक़्तिदार हैं KPK में। ऑन द अदर हैंड अब हम बात कर लेते हैं PTI की। PTI में खुर्रम ज़ीशान और इरफान सलीम, अनडाउटेडली ये दो वर्कर्स हैं और इनकी पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा आप ये कहें कि सेक्रीफाइसेस हैं। लेकिन अगर आपका नज़रिया बड़ा हो, आपका फोकस बड़ा हो और आपकी नज़र इमरान खान की रिहाई पर हो, तो आपको आपस के इख्तलाफात भुलाकर पार्टी के लिए पार्टी को सर्व करना होगा। नाज़रीन, ये कहानी क्या है और ये जो वर्कर्स हैं इनको कौन वर्गला रहा है और असल मकसद से इनको कौन हटा रहा है, ये एक बहुत बड़ी साजिश है जिसकी कुछ सबूत हैं, वो मैं आपके सामने रखूंगा आज के प्रोग्राम में। जो 9 मई का मरकजी गवाह था, पंजाब पुलिस का जो कांस्टेबल था, उसको ऑनलाइन कॉल की गई, पता चला कि वो उम्रे पे है। तो जज साहब ने कहा कि मैं वीडियो कॉल करके तो वहीं से हम उसको वीडियो लिंक के जरिए ले लेते हैं। जब उसको कॉल मिलाई गई तो वो अल्लाह सुब्हान व तआला के घर में खड़ा था। तो उसने कहा, जब उससे जज साहब ने कहा कि आप गवाही देना चाहते हो और पहले हलफ दो कि मैं जो कहूँगा सच कहूँगा, उसने कहा जज साहब मैं अल्लाह सुब्हान व तआला के घर में खड़ा हूँ, मैं झूठ नहीं बोल सकता। नाज़रीन, उस बंदे ने इमरान खान की 9 मई का जो झूठा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है उसकी अल्लाह के घर में खड़े होकर गवाही दे दी। अब इससे बड़ी गवाही क्या मिलेगी? अब इसके बाद तो हमने अपनी जानों के ऊपर जुल्म करना है सियासत की वजह से, जितना चाहे वो करते रहें। 9 मई का जो एक्चुअल गवाह था वो क्यों मुकर गया, असल कहानी क्या है, और 9 मई का जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है अब इसकी कोई वक़्त नहीं रही, इसका फ्यूचर क्या होगा ये भी जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो ताज़ा तरीन पल पल बदलती हुई सियासी सूरत हाल है, इसके एक एक पहलू को डिस्कस करने जा रहे हैं हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। 5 अगस्त का एहतजाज, PTI, सेनेट का इलेक्शन और सियासी मुस्तकबिल, डिटेल शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम के आगाज़ पे जो आज एक आपके सामने मैं इतना बड़ा राज खोलने जा रहा हूं कि आप हैरान हो जाएंगे सुन के। ज़ुबैर उमर, असद उमर के जो भाई हैं, PMLN की तरफ से सिंध के ये गवर्नर थे। ज़ुबैर उमर ने कहा कि मैं मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के कहने पर उनके हुक्म की तामील करते हुए मैं बाजवा साहब से मिला और मैं आज भी शर्मिंदा हूं कि मेरी उस मुलाकात की वजह से आज मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है वो सिर्फ़ और सिर्फ उसी मुलाकात की वजह से है। नाज़रीन, हुकूमत पाकिस्तान, यानी कि अगर हुकूमत की बात करें तो हुकूमत में 2 बड़ी जमातें हैं, PDM2 ये जो इक़्तिदार में है, इसमें PMLN और पीपल्स पार्टी है। PMLN की ये कोशिश है कि किसी ना किसी तरह से भी हाइब्रिड निज़ाम हो, 26वीं तरमीम हो, 27वीं तरमीम हो, 28वीं तरमीम हो, लेकिन हमें ये नौकरी पे रखें। अगर इमरान खान की वापसी हो गई तो फिर उसके बाद जो हमारी दौड़ें लगनी है वो आप ये समझें कि वो मुल्ला के घर तक जानी है। अब नाज़रीन, इमरान खान को जेल में रखा हुआ है, 9 मई का केस था और 9 मई के केस की कहानी मैंने आपको प्रोग्राम के आगाज़ पे बता दी कि वो कांस्टेबल जो उस दिन छुट्टी पे था उसको इन्होंने सरकारी गवाह बनाया हुआ है और उसने भी अल्लाह के घर में खड़े होकर गवाही दे दी कि इमरान खान इनोसेंट है। 9 मई का किसी किस्म की PTI के साथ कोई कंसर्न नहीं है। कहा गया जी कि वो टेबल के नीचे बैठा हुआ था और गवाही उसने देनी है टेबल के नीचे, और वो जो टेबल है उसके नीचे तो बिल्ली भी नहीं आ सकती। वो जो छोटा सा टेबल है वो इमरान खान का टेबल, जिस पे इमरान खान बैठ के लाइव खिताब किया करते थे मई के दिनों में। तो 9 मई का वो जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, नाज़रीन, ये सारे ही कह रहे हैं, तमाम मकतबा फ़िक्र के लोग इस बात पे मुत्तफिक हैं कि हमें अब इस बात से आगे गुजर जाना चाहिए। अगर हम इसको खंगालते रहेंगे तो अपने ही घर में खुरे जाएं। कोई कहता है जनरल फैज़ हमीद साहब ने करवाया, कोई कहते हैं जी PTI इन्वॉल्व थी, कोई कहते हैं PMLN इन्वॉल्व थी, कोई कहते हैं कि फ़ौज के अपने ही लोग इन्वॉल्व थे। जो भी बंदा इन्वॉल्व था, यार घर का मसला है, इसको घर में ख़त्म करें और आगे बढ़ें। आपने 9 मई के केसेस में पूरी की पूरी PTI को तुन के रखा हुआ है। आप ये इमेजिन कर लें, पूरी पंजाब की क़यादत वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जिन्होंने मियां मोहम्मद नवाज साहब को 50 रुपए के स्टाम्प पे UK भेज दिया था, और इमरान खान ने स्पेशल पूछा था डॉक्टर यास्मीन राशिद से कि क्या इमरान वाकई नवाज शरीफ की तबीयत ख़राब है। तो ये उस वक्त जो थी ना, ये वज़ीर सेहत थी।
تو ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے کہا بالکل عمران خان کو شور کروایا، میک شور، انہوں نے کنفرم کیا کہ جی واقعی میاں صاحب کی طبیعت خراب ہے، اگر یہ یہاں پہ رہے تو خدا نخواستہ 2 سال ہو گئے عمران خان تو بیچارہ ہاسپٹل گیا ہی نہیں ہے. جس طرح سے وہ جو سینئر جرنلسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کم از کم عمران خان کو کسی ہاسپٹل کا ہی چکر لگوا لو تاکہ آپ کی کوئی عزت تو رہ جائے کہ دیکھو یار یہ بندہ ہاسپٹل بھی جاتا ہے. تو ناظرین یہ ہے تازہ ترین سیاسی صورتحال. اب ہم آ جاتے ہیں کے پی کے اور سینٹ کا الیکشن. ناظرین عمران خان نے باہمی ہوش و حواس میں یہ جو لوگ ہیں ان کی لسٹ فائنل کی ہے. مراد سعید واپس آ رہے ہیں، اعظم سواتی ہیں، پیر نور الحق قادری صاحب ہیں، اس کے علاوہ روبینہ ناز ہیں، اور تو اور وہ اس کے مشال یوسفزئی ہیں، فیصل جاوید ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو سارے کے سارے پارٹی کے ساتھ. ایک بندے پہ اعتراض ہے مرزا آفریدی کے نام پہ. تو مرزا آفریدی کیا کاف لیگ یا جیم لیگ سے آیا ہے؟ نہیں، وہ بھی تو پی ٹی آئی کا تھا. 9 مئی کی اس نے آپ یہ کہہ لیں کانفرنس کر دی، پریس کانفرنس کر کے، لیکن کیا پارٹی چینج کی اس نے؟ عمران خان کا آرڈر ہے. علی امین گنڈا پور کہہ رہا ہے، اور کل جو پارٹی کا اجلاس ہوا اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ یہی لوگ ہیں. اب خرم ذیشان اور عرفان سلیم یہ دونوں ورکر ہیں پارٹی کے. انڈاؤٹڈلی میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ان کی سیکریفائسز بہت زیادہ ہیں، لیکن کیا ان کو استعمال تو نہیں کیا جا رہا جو مخالف قوتیں ہیں ان کی طرف سے؟ ناظرین ایک مکتبہ فکر، ایک اسکول آف تھاٹ یہ بھی ہے کہ اب پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے نا اس کو کھڑا کر دیا جائے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے سامنے. عمران خان تو جیل میں ہے، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اور ورکر یہ آپس میں لڑیں گے اور دھڑن تختہ ہو جائے گا پی ٹی آئی کا. وہ تمام سازشیں جو بڑی بڑی سازشیں تھیں عمران خان کو گرانے کی، بشرا بی بی کو گرانے کی، حکومتوں کو گرانے کی، وہ تو کامیاب نہیں ہوئی کیونکہ عمران خان آج بھی اتنا پاپولر ہے. لیکن یہ جو ورکر کو لڑانے کی سازش ہے یہ ضرور کامیاب ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. 5 اگست کا احتجاج ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ عالیہ حمزہ از اے سینسیبل پرسن. اس نے کہہ دیا، اس نے کہا جی دیکھیں ہمارا آپس کا جو مسئلہ ہے، مجھے بلایا نہیں بلایا، میں گئی نہیں گئی، اس پہ ہم بعد میں فوکس کریں گے، لیکن ابھی ہمیں فوکس کرنا ہے 5 اگست کے احتجاج پہ. تو ناظرین 5 اگست کے احتجاج پہ حکومت کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. حکومت کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. حکومت صرف اس انتظار میں بیٹھی ہے اگر لوگ نکل آئے تو یہ بھاگ جائیں گے، اور اگر لوگ نہ نکلے تو یہ گولی چلا دیں گے. سمپل سی بات ہے، اس کے علاوہ تو اور کچھ بھی نہیں ہے. جس طرح حکومتی وزراء کہتے رہے ہیں جی پرتشدد واقعات ہوں گے تو پھر ہم وہی کریں گے جو اسلام آباد پہ کیا تھا، اسی طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا. ناظرین پرتشدد واقعات تو تب ہوں گے نا جب پرتشدد واقعات کو بنایا جائے گا. اور میں آپ کو کل کے پروگرام میں بھی بتا چکا ہوں کہ عمران خان کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، ایک اور 9 مئی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور فیکٹس اس کے سب یہاں پہ موجود ہیں. ناظرین پی ایم ایل این باجوہ صاحب کے کندھوں پہ سوار ہو کے صاحب اقتدار ہوئی ہے، اور آج کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں پکڑ کے وہ اپنے اقتدار کو طول دے رہی ہے. عمران خان انڈاؤٹڈلی آپ یہ کہیں کہ جب آپ پولیٹیکل اپنی آپ یہ کہہ لیں کہ انیشل فیزز پہ ہوتے ہیں تو آپ کو کئی لوگوں سے ملنا پڑتا ہے، لیکن عمران خان آج جس مقام اور جس نظریے پہ کھڑا ہے یہاں پہ آج تک کبھی کوئی پاکستان کا سیاستدان نہیں پہنچا. یہاں سے سارے واپس چلے جاتے تھے. عمران خان ڈٹ گیا، وہ کہتا ہے میری واپسی یہاں سے نہیں ہے، میں نے یہاں سے آگے جانا ہے، ملک کو جمہوری اقتدار میں لے کے جانا ہے، ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کرنی. ناظرین اب ہم آ جاتے ہیں پی ٹی آئی کے ورکرز اور سپورٹرز کے لیے عمران خان کا یہ میسیج ہے کہ آپ بڑے مشن پہ اور بڑے نظریے پہ آپ نظر رکھیں، بجائے اس کے کہ آپ آپس کے اختلافات پہ، چھوٹے چھوٹی لڑائیوں پہ آپ لڑتے رہیں. اٹ مینز دیٹ کہ 5 اگست کے لیے فوکس کرنا ہے، اور سینٹ کے الیکشن ہو جائیں گے. اگر فار ایگزامپل خرم ذیشان اور جو دوسرے صاحب ہیں عرفان سلیم، اگر ان کو ابھی ٹکٹ نہیں ملا تو نیکسٹ ٹائم مل جائے گا. اور ویسے بھی جو ورکر ہوتا ہے وہ تو اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اپنے کیپٹن کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. تو بجائے اس کے کہ آپس میں لڑیں جھگڑیں، فوکس ان کو رکھنا چاہیے اپنے فائنل جو مشن ہے اس کے اوپر. ناظرین اس دعا کے ساتھ اب ہونے کے حوالے میں آپ کو ذرا تھوڑا سا یہ بتا دوں. اگست کا احتجاج بہت آپ یہ کہیں کہ بہت بڑا احتجاج ہے، اور ورکرز تیاری کر رہے ہیں. پنجاب میں اس مرتبہ جو پنجاب کے لوگ نکلنے ہیں وہ پہلے کبھی نہیں نکلے. کے پی کے سے لوگ تیاری کر رہے ہیں. سوابی میں آپ نے دیکھ لیا جو ایک ریلی نکلی، کتنا اس کا میسیو کراؤڈ تھا اس میں. اٹ مینز دیٹ کہ آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کا جو کراؤڈ ہے وہ موبلائز ہونے والا ہے، اور حکومت کے لیے آنے والے دنوں میں مشکلات بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.